समेट लो, बरस रहा है देख लो, चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म व इश्क का न खाली हाथ तुम रहो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आज हम आपके सामने निसाबुन नौ का सबक नंबर 15 शुरू कर रहे हैं। इससे पहले हमने आपकी बारगाह में इसके 14 असबाग तफसील के साथ पेश किए थे। आज का जो सबक है वो बकिया मुरक्कबात नाक़िसा का बयान। इससे पहले हमने मुरक्कब इज़ाफ़ी, मुरक्कब तौसीफ़ी वग़ैरह चीज़ें पढ़ने की सआदत हासिल की थी। आज के सबक में हम जो जितने बाकी मुरक्कबात बचे हैं उनका बयान पढ़ने की सआदत हासिल करेंगे। बकिया मुरक्कबात नाक़िसा का बयान। सबसे पहले मुरक्कब बिनाई की तारीफ़। मुरक्कब बिनाई वो मुरक्कब नाक़िस जिसका दूसरा जुज़ हरफ अत्फ़ को शामिल हो, यानी मुरक्कब नाक़िस हो या मुरक्कब तौसीफ़ी हो, सब के अंदर दो जुज़ होते हैं, तो दूसरा जुज़ होगा हरफ अत्फ़ को शामिल हो। वो मुरक्कब नाक़िस जिसका दूसरा जुज़ हरफ अत्फ़ को शामिल हो, जैसे आहदा आशरा। आहदा माने 1, आशर माने 10, तो मिला के हुआ 10 और 11, आहदा आशरा 11। ये आहदा अशरा ये असल में आहदुं व अशरुन था, तो यहाँ दूसरा जो जुज़ है अशरुन, ये हरफ अत्फ़ जो वाव को शामिल है, ये वाव यहाँ पर था, और इसका दूसरा नाम मुरक्कब तादादी भी कहते हैं, यानी मुरक्कब बिनाई को मुरक्कब तादादी भी कहते हैं। तो ये दूसरा जुज़ जो अशर है ये हरफ अत्फ़ वाव को शामिल है, और यहाँ वाव को हज़फ कर दिया गया और दोनों जुज़ों को मिला कर के एक कर दिया गया, और दोनों जुज़ जो हैं वो फ़तह पर मबनी होते हैं, आहदा आशरा। तंबीह, मुरक्कब बिनाई के दोनों जुज़ मबनी बर फ़तह होते हैं। आप देख रहे हैं आहदा में भी दाल पर फ़तह है और आशरा में भी रा पर फ़तह है। मुरक्कब बिनाई के दोनों जुज़ मबनी बर फ़तह होते हैं सिवाय इसना अशरा के। सिवाय इसना अशरा यानी 11 से लेकर 19 तक जो हैं ये तमाम के तमाम मबनी बर फ़तह होते हैं, सिवाय 12 के पहले जुज़ के यानी इसना के। सिवाय इसना अशरा के इसका दूसरा जुज़ तो मबनी बर फ़तह होता है अशरा, मगर पहला जुज़ यानी इसना ये मोरब होता है, इसलिए कभी इसना हो जाता है और कभी इसना रहता है। इसकी हालत रफ़ी अलिफ से होती है और हालत नस्बी व जर्री या से आती है, यानी इसकी हालत रफ़ी जो होती है इसना की वो अलिफ से आती है इसना, और हालत नस्बी जर्री इसने या के साथ आती है। जैसे हाज़िही इसना अशरा किताबन, ये 12 किताबें, यह हालत रफ़ी है, हाज़ी इसमें मुब्तदा है और इसना अशरा किताबन ये ख़बर है, तो हालत रफ़ी में है, ये इसना है। दूसरी मिसाल में राई तो इसनई अशरा किताबन, मैंने 12 किताबें देखी। यहाँ इसना जो है हालत नस्बी में है और जर्री में भी इसका यही इराब है कि या के साथ होता है, तो इसलिए जो है इसका जो इराब है ये मोरब होता है, बदलता रहता है, और बाकी जो 11 से लेकर 19 तक सिवाय 12 के पहले जुज़ के सब क्या होते हैं, मबनी बर फ़तह होते हैं। अब उसके बाद आ जाइए मुरक्कब मना सरफ़ की तारीफ़। दूसरा मुरक्कब नाक़िस। मुरक्कब मना सरफ़ की तारीफ़ वो मुरक्कब जिसमें दो कलमात को बग़ैर इजाफ़त और इसनाद के मिलाकर एक कर दिया गया हो, ना तो उसमें जो हो इजाफ़त हो और ना इसनाद हो, सिर्फ़ दोनों को मिला कर के एक कर दिया गया हो, तो उस मुरक्कब को हम मुरक्कब मना सरफ़ कहते हैं। वो मुरक्कब जिसमें दो कलमात को बग़ैर इजाफ़त और इसनाद के मिलाकर एक कर दिया गया हो, और इनमें दूसरा कलमा ना तो सौत हो और ना किसी हरफ अत्फ़ को मुतज़म्मिन हो। हरफ सौत भी नहीं होना चाहिए, यानी जो आवाज़ से मुशाबहत रखते हों, और न ही किसी दूसरे हर्फ को मुतज़म्मिन हो, जैसे कि अहदा अशरा में दूसरा जुज़ वाव हरफ अत्फ़ को मुतज़म्मिन था।
تو ایسے کو ہم کیا کہیں گے؟ مرکب منع صرف کہیں گے. جیسے بالا بکو، بالا بکو. اب یہاں اس کے بارے میں دیکھیں، بال ایک بت کا نام ہے، بال ایک بت کا نام ہے، اور بک ایک بادشاہ کا نام ہے جو اسے پوجا کرتا تھا. دونوں کو ملا کر ایک شہر کا نام رکھ دیا گیا بال بک. نہ تو یہاں پر کیا ہے؟ اسناد ہے، اور نہ اضافت ہے، اور نہ دوسرا جز کسی صوت میں سے ہے، اور نہ دوسرا جز کسی حرف کو متضمن ہے. اسے مرکب مزجی بھی کہتے ہیں. مرکب منع صرف کا دوسرا نام مرکب مزجی، اور مرکب بنائی کا دوسرا نام مرکب تعدادی ہے. آگے بیان فرما رہے ہیں تنبیہ. مرکب منع صرف کا پہلا جز مبنی بر فتحہ بعل، اور دوسرا جز معرب با اعراب غیر منصرف ہوتا ہے. یعنی دوسرا جز جو ہوتا ہے مرکب منع صرف کا جو معرب ہوتا ہے لیکن وہ غیر منصرف ہوتا ہے. یعنی اس پر جو ہوگا وہ حالت نصب جری میں فتح آئے گا، اور جو ہے حالت رفع میں ضمہ نہیں آئے گا، تنوین نہیں آئے گی لیکن ضمہ آ جائے گا. تو اس لیے جو ہے پہلا جز تو مبنی بر فتح ہی ہوگا. جیسے بال یہ پہلا جز مبنی بر فتح ہے، اور دوسرا جز جو ہوگا اس کا معرب ہوگا لیکن غیر منصرف. اس لیے بالا بکو ہوا، بکن ہو نہیں ہو سکتا کیونکہ غیر منصرف پر تنوین نہیں آتی. اور حالت نصبی جری میں بھی بکا ہو جائے گا، بکی نہیں ہوگا. اب آگے بیان فرما رہے ہیں اس کے مرکب صوتی کی تعریف. مرکب صوتی کسے کہتے ہیں؟ وہ مرکب ناقص جس سے کسی جاندار کو بلایا جائے. کوئی جاندار ہے، جانور ہے، اس کو پکارا جاتا ہے اس کے ذریعے، تو ہم اس کو مرکب صوتی کہیں گے. صوت مانے چونکہ آواز ہوتا ہے اس لیے مرکب صوتی کہا جاتا ہے. یا جاندار کو یا بے جان کی آواز کو نقل کیا جائے، پکارا جائے، یا جاندار یا بے جان کی آواز کو نقل کیا جائے تو ہم اسے مرکب صوتی کہیں گے. جیسے نخ نخ، اونٹ کو بٹھانے کی آواز. یہاں اونٹ کو جب بٹھاتے ہیں تو اس کے لیے ہم نخ نخ کا اہل عرب استعمال کرتے تھے، لہذا یہ نخ نخ جو ہوگا وہ مرکب صوتی ہوگا. غاک غاک، کوے کی آواز، یہ جاندار کی آواز کی جو ہے نقل کی جا رہی ہے، تو یہاں پر بھی جو ہے یہ کیا ہوگا؟ غاک غاک مرکب صوتی ہوگا. اب فرماتے ہیں تنبیہ. یہ تمام مرکبات چاہے وہ مرکب بنائی ہو، مرکب مزجی ہو، یا مرکب صوتی ہو، یہ تمام مرکبات یا مرکب توصیف ہو، یہ تمام مرکبات ناقصہ مکمل جملہ نہیں ہوتے بلکہ ہمیشہ جملے کا جز بنتے ہیں. ہمیشہ جملے کا جز بنتے ہیں اور اسے ایک دوسرے جز کی حاجت رہتی ہے جس کی وجہ سے جملہ بنے. تو یہ سب ناقص رہتے ہیں. یہ جو سبق ہو گیا، اب اس کے بعد چھوٹی سی ہماری تمرین ہے. اس تمرین کے اندر ہمیں یہ کرنا ہے، سبق مشق ہے. سوال نمبر درجہ ذیل میں سے مرکب تعدادی، مزجی اور مرکب صوتی علیحدہ علیحدہ کیجیے. نمبر 1 احدہ عشرہ. یہ احدہ عشرہ معنی 11، یہ مرکب تعدادی ہے اور مرکب جو ہے مرکب بنائی ہے. نمبر 2 بالا بکو، ایک شہر کا نام ہے، یہ مرکب مزجی ہے اور مرکب منع صرف بھی اس کا نام ہے. نمبر 3 غاکی غاکی، کوے کی آواز ہے، یہ مرکب صوتی ہے. نخ نخ. نمبر 4 نخ نخ، اونٹ کو بٹھانے کی آواز ہے، تو یہ مرکب صوتی ہے. نمبر 5 ثلاثۃ عشرہ. ثلاثۃ عشرہ معنی 13، یہ مرکب تعدادی ہے اور مرکب بنائی ہے. نمبر 6 سیب وے. سیب وے ایک شخص کا لقب ہو گیا ہے، لیکن یہ جو ہے سیب وے یہ مرکب صوتی ہے اور وے جو ہے یہ آواز سے تعلق رکھتا ہے. نمبر 7 اوہ اوہ، یہ جو ہے یہ مرکب صوتی ہے. سینے میں درد کے وقت کے اس طرح کی اوہ اوہ کی آواز ہوتی ہے. اسی طرح بخا نخا، حسن کے وقت جو آواز نکلتی ہے اس کو کہا جاتا ہے، وہ مرکب صوتی ہوتا ہے. نمبر 8 مادی کرب. یہ مادی کرب جو ہے، مادی الگ تھا کرب الگ تھا، دونوں کو ملا کر کے ایک کر دیا گیا، تو یہ جو ہے نہ اضافت ہے نہ اسناد ہے، تو یہ مرکب مزجی ہے. نمبر 9 ثلاث و عشرون. ثلاث و عشرون جو ہے 23، یہ مرکب بنائی ہے اور تعدادی ہے. اس کو ہم کہیں گے مرکب بنائی اور تعدادی ہے، لیکن یہ جو ہے مبنی بر فتح نہیں ہوگا، یہ غیر منصرف اعراب رہتا ہے اس کا. نمبر 10 حضر موت. حضر ایک الگ تھا، موت الگ تھا، دونوں کو ملا کر ایک کر دیا گیا اور ایک شہر کا نام ہو گیا،
تو یہ بھی یہ مرکب مزجی ہے، اور مرکب اس کا نام دوسرا مرکب منع صرف ہے۔ تو یہ جو آج کا ہمارا سبق تھا، سبق نمبر 15 نصاب النحو کا، آج آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، مکمل ہو گیا۔ آج کا سلسلہ آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیں، اگر کوئی کمی ہو تو اصلاح فرمائیں، اور ہمارے چینل مفتی گلیز مصباحی درس نظامی کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ کے علم میں برکتیں عطا فرمائے۔